एक आम शख्स ये समझना चाहे कि मकान बनाते मकान से घर कैसे बनता है तो क्या कहेंगे? मैंने तवातुर के साथ बहुत दिन तक इस मौजू पर शेर लिखे, यानी मैं जिस मकान में रहता हूँ उसको घर कर दे, और तमाम उम्र चले और घर नहीं आया, और के शिकम की आग लिए फिर रही है शहर ब शहर, सगे ज़माना है हम क्या, हमारी हिजरत क्या, और ये कि मुसाफिर लौट कर अब अपने घर शायद ना आए। तमाम खाना बदोशों में मुश्तरक है ये बात, सब अपने अपने घरों को पलट के देखते हैं। पैगंबरों से ज़मीनें वफा नहीं करती, हम ऐसे कौन खुदा थे कि अपने घर रहते। तो ये जो घर है मेरे नज़दीक ये कोई दीवारें और खिड़कियां और छत नहीं होती, ये असल में जहां आप अपने एक तरह की आसूदगी, एक तरह की के तहफ़ का एहसास होता है कि अब हम साये दीवार उधर में आ गए, किसी का मसला है घर के सारे लोग घर में आ गए। तो जब दरवाज़ा रात को बड़ी बूढ़ी ख़वातीन घर की वो आवाज़ देती थी कि भाई वो जंजीर लगा लें क्या, सब लोग आ गए, तो ये तय हो जाता था कि भाई 11 बज गए, बज गए, वक्त तय हो गया, अब हो गया, अब कोई आने वाला नहीं है। तो घर तो हमारे नज़दीक वो था। देखिए मैं पाकिस्तान आया, 23 बरस मेरी उम्र थी, मैं 23 बरस का सबसे कम उम्र सीनियर प्रोड्यूसर था पाकिस्तान टीवी का। मैं फिर स्क्रिप्ट एडिटर हुआ, फिर उर्दू मरकज़ का मैं छोटी सी उम्र थी भाई लंदन में, मैं उसका इंचार्ज मुकर्रर कर दिया गया हसन आब्दी साहब की तरफ से और अल्ताफ़ गौहर साहब की तरफ से और यूसुफी साहब की तरफ से। उसके बाद मैं यहाँ आया और बेनज़ीर भुट्टो साहब ने अकादमी अदबियात पाकिस्तान में, मैं अकादमी अदबियात पाकिस्तान का डायरेक्टर जनरल रहा, फिर उसका मैं चेयरमैन रहा, और फिर मैं मुतदरा कौमी ज़बान का चेयरमैन रहा, फिर मैं नेशनल बुक फाउंडेशन का MD हुआ, फिर मुझे उन्होंने प्रेसिडेंट बना के ECIC में भेज दिया। मैं विजिटिंग प्रोफेसर रहा नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मॉडर्न लैंग्वेजेस में। अब देखिए दुनिया के जो मरतबे हैं, मेरे लिए तो यही है बस, मुझको चीफ जस्टिस नहीं होना था, मुझको कमांडर इन चीफ नहीं होना था, मुझको न्यूक्लियर साइंटिस्ट नहीं होना था, मुझको तो अपने ही शोबे में कोई नौकरी तरक्की करनी थी ना, मुझको किताब लिखनी थी, मुझको अदब से ताल्लुक़ रखना था। तो अदब के शोबे में और किताब के शोबे में जितनी अल्लाह ने कबूल आम से सरफराज कमाया बहुत ही नेमत की बात है। साहब आपको आपकी ये जो लहजे में जो शीरीनी और हलावट है ये कहाँ से मिली? और एक एक आज का हम ऐसे ही आपको बहुत सारे लोगों को हमने बदलते देखा है, उनके लहजे वो कुछ देर के साथ बहुत कुछ बदल जाता है, लेकिन आपके यहाँ ये एक मुस्तकिल शायद ये है कि मैंने सरकशी के भी जो दिन मैंने कहीं किसी गज़ल में लिखा कि मैं सरकशी से सुपुर्दगी की तरफ चला हूँ, खुदा जो चाहे तो ये भी हो जाए काम मेरा। तो मैंने बहुत ही मैं कोशिश करता हूँ, यानी मैं गलत बात आपसे क्यों कहूँ, बहुत से काम नहीं किए जो शोरा से मंसूब होते हैं, ठीक, और वो मुझसे मंसूब नहीं हुए कभी, ठीक, और अफवाहन भी मंसूब नहीं हुए। यानी होता ना कि जैसे शो बिजनेस में मैं इतने दिन रहा और यूरोप अमेरिका और सब कोई शहर ऐसा दुनिया का नहीं जहाँ दो चार चार दफ़ा, लंदन में तो कायम आपका बहुत 14 बरस तो वहीं रहा, 2 बरस में अमेरिका में रहा, लेकिन हम नहीं कुछ करते। अबुल खैर कशफी साहब मरहूम मकफूर ने मेरे बारे में लिखा था कि इफ्तिखार आरिफ के फरिश्तों को भी ये इल्म नहीं है कि इसकी दुआएं कौन सी मंजिल में कबूल होती हैं। अल्लाह, अच्छा अब क्या है, अभी देखिए बेटे मैं मेरे बहुत मेरी मुखालफत भी बहुत होती है और जब हासदीन भी होते हैं बहुत, और अजीब वगरीब बात यह है कि जब मेरी मुखालफत होती है मैं एक मंजिल और आगे चला जाता हूँ, और क्योंकि ये वादा है और वादा ये है कि जिस जहते नेमत में आपसे हसद किया जाएगा परवरदिगार आलम उसी जहते नेमत में इजाफा करता है। अल्लाह अकबर कबीर,
یعنی اسی جہتِ نعمت میں. یہ نہیں ہے کہ فرض کیجئے کہ آپ سے کوئی آدمی یہ کر رہا ہے کہ بھائی انہوں نے اچھی غزل کہہ دی ہے تو اور انہوں نے کیوں کہہ دیا, یہ اس منصب پر فائز ہو گئے ہیں یا یہ ان کو یہ مرتبہ میسر آیا ہے تو بس وہ. لیکن ایسا نہیں ہوتا. اور جن شعبوں میں ہم ہیں وہاں تو ذرا ذرا سی بات پر بہتان تہمت دشنام سب میسر آ جاتے ہیں بغیر. لیکن احتیاط ضرور, اور ہم بچ بھی نہیں پاتے, ہم یعنی ہم اپنی وجہ سے نہیں بچ پاتے. اگر کوئی آنکھ دیکھ نہ رہی ہو اور کہیں کسی میں نے کسی شعر میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اقبال نے اسرار خودی میں انہوں نے یہ کہا کہ میں نے کبھی کوئی بات خلاف قرآن نہیں لکھی. انہوں نے اس شعر میں یہ لکھا کہ بے نصیب از بوسہ پاک کن مرا روز محشر خار و رسوا کن مرا. آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ مجھ کو آپ قیامت کے روز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کا بوسہ دینے سے میں محروم کر دیا جاؤں. بے نصیب از بوسہ پاک کن مرا روز محشر خار و رسوا, مجھے رسوائی میسر آیا گا میں نے کبھی کوئی بات ایسی لکھی ہو جو کتاب الہی کے خلاف. ہم تو یہی کہتے ہیں کہ بھائی یا بات آیا کہ آپ کوئی بات ایسی کر ہوتی ہے. یعنی میں نہیں کہتا ہوں, میں تو کوئی اس طرح کا آدمی نہیں ہوں, میں کوئی دنیا دار آدمی ہوں, اپنی وسعت بھر کوشش کرتا ہوں, وسعت بھر کوشش کرتا ہوں, مگر باقی یہ وہ سنبھال لیں تو سنبھال لیں, ہمارے بس کا کام نہیں ہوتا. صاحب ایران بھی آپ کا قیام رہا, دنیا بھر میں بھی, اور اس کی بھی ہم بات کریں تو اقبال لاہوری کہتے, اقبال کیا ہے ہمارے لیے؟ اقبال کی زیادہ تر شاعری جو ہے وہ فارسی میں ہے جی. آپ نے اردو سے بھی پیچھا چھڑا لیا ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ جو آپ کے بہت ذہین اور پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں وہ انگریزی اسکولوں میں چلے جاتے ہیں. جو مٹیریل آپ جس کو کہتے ہیں وہ رہ جاتا ہے وہ اردو میں جاتا ہے, لیکن وہ بھی فارسی نہیں پڑھ پاتا. نہ وہ ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ پڑھ سکتا ہے, نہ وہ ضرب کریم اور اسرار خودی اور جاوید نامہ پڑھ سکتا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ بالکل محروم ہے فکر اقبال سے. باتیں ہم اس قدر کرتے ہیں کہ اقبال کے نام پر یہ اور اقبال اور اقبال اور اقبال ہمارے بنیاد گزاروں میں تھے اور یہ تھے, مگر کیا نہ ان کے کہے پہ. مثلا انہوں نے ایک بات یہ کہی کہ میری لسانی عصبیت میری دینی عصبیت سے کسی صورت سے کم نہیں ہے, اردو کے بارے میں یہ بات انہوں نے کہی. لیکن کیا ہم ایسا کر رہے ہیں؟ ہم قائد اعظم کے دن مناتے ہیں, قائد اعظم نے تواتر اور تسلسل کے ساتھ ایک بات یہ کہی کہ بھائی ہمیں ہماری قومی زبان اردو ہی ہماری سرکاری زبان ہوگی, وہی آفیشیل لینگویج ہوگی, وہی ہماری نیشنل لینگویج. اچھا کوئی یعنی میں ایک بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ یہ انہوں نے قیام پاکستان کے بعد یہ بات نہیں کہی تھی, قیام پاکستان سے پہلے بھی وہی بات کہتے تھے جی. اور پورے ہندوستان کا جو مسلمان تھا وہ کسی نہ کسی زبان سے تعلق اس کا تھا. کوئی مدراس میں رہتا تھا, کوئی تیلگو بولتا تھا, کوئی ملیالم بولتا تھا, کوئی کنڑ بولتا تھا, کوئی بنگالی بولتا تھا, کوئی پنجابی بولتا تھا, لیکن وہ یہ سب کہتے تھے کہ بھائی ہماری زبان جو ہے قومی زبان ہماری اردو ہے. اردو کے لہجے جو ہیں ہر جیسے ہر زبان کے آپ ایکسنٹس کی بات کرتے ہیں, اسکاٹش مل جاتا, ہم نے اس کو بھی فروغ نہیں دیا بلکہ اس کا تمسخر اڑایا گیا. اگر کسی نے کوشش کی, کسی بنگالی نے کوشش کی, کسی پٹھان, یہ کیوں دیکھیے یہ اس کو ہم ذرا سی دیر کو آپ غور فرمائیں. آپ اگر یورپ چلے جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ فرانسیسی جو ہیں وہ انگریزی کا مذاق اڑاتے ہیں. آپ جو لہجے کی بات کر رہے تھے, دیکھیے لہجے تو ہر جگہ کے ہوتے ہیں اور پہچان ہوتی ہے اس علاقے کی. آپ ایک جیسے ہر کوس پہ 40 کوس پہ وہ کہتے ہیں وہ ایک بات. اب میں آپ سے مخاطب ہو کے ایک بات کہتا ہوں کہ جو میڈیا ہے اس کی بڑی ذمہ داری تھی. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہر آدمی جو ٹیلی ویژن پر آیا ہے وہ صحت کے ساتھ زبان بولے اور صحت کے ساتھ اس کی نشست برخاست
ہو, لیکن میں یہ ضرور مطالبہ کر سکتا ہوں, توقع کر سکتا ہوں, امید رکھتا ہوں کہ جو کسی چینل کی نمائندگی کر رہے ہیں, مثلا آپ تشریف فرما ہیں, آپ بولتے ہیں, دو ایک لوگ اور ہیں جو میں ان کو دیکھتا ہوں نوجوانوں میں جو اس بات کا لحاظ کرتے ہیں. ابھی ہمارے رہد کے دو چار کالم نگار ایسے ہیں جو ابھی صحت لفظی کا خیال رکھتے ہیں, صحت لفظی بالکل ہیں. اور اچھا, ظاہر ہے کوئی کہے کہ بھائی وہ اردو نہیں چلے گی جو قلعہ محلہ میں لکھی جاتی تھی, چلے گی نہیں, چل سکتی نہیں ہے. ٹھیک, میں کہوں کہ میں فرنگی محل میں جو اردو بولتا تھا وہ یہاں رائج ہو جائے, وہ نہیں ہوگی. میرے بچے جو ہیں وہ اردو بولتے ہیں جو ناظم آباد میں بولی جاتی ہے. ٹھیک, وہ بالکل اپنے بھائیوں کو یاسر کہہ کے پکارتی ہیں کہ بھائی یاسر. میں نے کہا بھائی یہ یاسر کیا ہوا؟ تو ان کہا کہ مامو یہاں تو یہی چل رہا ہے, یہی ہو رہا ہے. اچھا, روزانہ اب آپ سنتے ہوں گے عوام کہتی ہے. میں لکھ لکھ کے تھک گیا کہ بھائی عوام کہتے ہیں, کہتی نہیں ہے. عام آدمی کی جمع عوام ہے, عوام کہتے ہیں. عوام کہتے ہیں, عوام کہتی نہیں, عوام کہتی نہیں ہے, لیکن نہیں مان رہے. اچھا, ان کو آپ کہیے کہ بھائی فلاں لفظ جو ہے یہ جو آپ تشدید ہے یہ یہاں پر نہیں, یہاں پر ہے, لیکن غلط جگہ پہ تشدید لگائیں گے اور اصرار کریں گے کہ ہم تو ایسے ہی بولیں گے. ایسے بولیں گے تو آپ غلط بولیں گے. یعنی اگر آپ اس, یعنی ہمارے ایک دوست تھے, ہیں, اللہ ان کو سلامت رکھے, ایک دن وزن سے خارج انہوں نے مصرع پڑھا تو میں نے وزن کر کے دوہرا دیا, تو انہوں نے اور زور سے مصرع پڑھا, تو میں نے کہا کہ حضرت والا زور سے پڑھنے سے مصرع وزن میں نہیں آ سکتا. بعض اوقات تو ایسے ایسے لفظ سننے, ایسے ایسے طرف سننے میں آتے ہیں کہ خود عجاب آتا ہے کہ ایسا تو نہیں کہ میں غلط بول رہا ہوں. اور میں نے سرحانے لغت رکھے ہوئے ہیں, وہ میں دیکھتا رہتا ہوں کہ بھائی کہیں مجھے سے غلطی نہ ہو گئی ہو. اور یہ جو صاحب یا بچی بول رہی ہے یہی صحیح بول رہی ہو, لیکن دیکھیے پریزنٹیبل ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک, ہم یہ نہیں کہتے کہ بھائی جو آدمی ٹی وی کے اوپر آیا ہے وہ اس کو دیکھ کے بچے سہم جائیں یا خوف سے کمرے میں چلے جائیں. نہیں, ہر زمانے میں یہ ہوتا ہے, دنیا زمانے میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی چہرہ جو ہے وہ ایسا ہو کہ اس کو دیکھ کے حسن نظر کا احساس ہو کہ بھائی اچھا ہے, جاذب توجہ ہو, آپ کو اپنی طرف متوجہ کرے, آواز ایسی ہو کہ جو آپ کے اچھا. اور میں ایسے ایسے بد آوازوں کو دیکھتا ہوں کہ زبان دراز بھی پہ آمادہ نظر آتے ہیں اور کرتے چلے. یہ تصویر دیکھ رہا تھا اور آپ یہ اس کی وہ تاریخی اہمیت بھی بتا رہے تھے, عبید اللہ بیگ صاحب, جی ہاں, کیا کہیں ان کی شخصیت کے بارے میں؟ میں آپ سے عرض کروں کہ پروردگار عالم بعض لوگوں کو محسنوں کی شکل میں پیدا کرتے ہیں. یعنی عبید اللہ بیگ میرے لیے بڑے بھائی بھی تھے اور میرے دوست بھی تھے اور میرے محسن بھی تھے. اگر وہ اللہ نے ان کو میرے لیے ایک سہارا سا بنا کے بھیجا کہ ہم دونوں جس وقت ملے تھے اس دن کے بعد سے اور زندگی کی آخری سانس تک ہماری بچیاں اور ہماری بھابھی اور ہم لوگ سب ایک خاندان کے فرد کی حیثیت سے رہے. میں ان کو, لوگ یہ کہتے تھے کہ آپ کیا کہتے ہیں ان کو, ان کا نام تھا عبید اللہ بیگ جی, مگر ان کی والدہ مرحومہ جو تھیں وہ ان کو حبیب کہتی تھی. اچھا جی, ہاں, تو میں ان کو بھائی حبیب کہتا تھا, لیکن خام جب کسوٹی میں ان سے کہتا بھائی حبیب تو وہ بھابھی معلوم ہوتا تھا. تو وہ اچھا, آپ دیکھیے وہ بھی اس قدر نرمی سے گفتگو کرتے تھے اور ہم نے ان سے بہت سیکھا. ایسے ہی قریش پور, ایسے ہی قریش پور, جی ہاں, کیا فارسی پر ایسی قدرت, فرینچ پر ایسی قدرت, انگریزی پر ایسی قدرت, اور جس بھی مضمون میں چلے جائیے. دیکھیے مجھے تو جیسے قدرت نے لا کے ان کے درمیان بٹھا دیا, میں تو ان کا بالکل جیسے چھوٹا ہوتا ہے کہ بھائی ان میں سب سے ناقص میں تھا. اچھا, اب مجھے اللہ نے کیسی نعمتیں دی, سلیم گیلانی صاحب مجھے میسر آ گئے,
उन्होंने रेडियो पाकिस्तान में मशहूर साहब थे, मैंने खबरें पढ़नी शुरू की। 10 रुपये का एक बुलेटिन में पढ़ता था और 10 रुपये का तर्जुमा करता था, तो 20 रुपये मुझे मिलते थे। अच्छा, रेडियो पाकिस्तान से सलीम ग्यांगी साहब मुझे लेकर असलम अजहर साहब के पास पहुँच गए। अल्लाह ने असलम अजहर की शक्ल में हमें एक उस्ताद दिया, हमें मुर्शिद यूनिवर्सिटी मुर्शिद के, उन्होंने हमें पहनना ओढ़ना चलना बैठना। आप यकीन करेंगे मैं तो एक बिल्कुल और माशरे से आया था, यानी लखनऊ का माशरा और असलम अजहर, ये बिल्कुल दो खुतबैन थे। माँ उन्होंने मुझे जिसे कहते हैं खाक से पाक किया, उन्होंने मुझे पढ़ाया लिखाया, उठना बैठना सिखाया। उसके बाद हम जब हमने टीवी छोड़ा और हम चले गए, हमें आगासन आबदी साहब, मुश्ताक अहमद यूसुफ साहब वगैरह, फैज साहब मैसर आ गए। यूसुफ साहब से पहली मुलाकात आपकी कहां? मैं जब मैं पाकिस्तान आया तो वो मुस्लिम कमर्शियल बैंक में काम करते थे, ठीक, और मैं मुलाजमत की तलाश में उनके यहाँ भी गया, मगर मुझको बैंकिंग की मुलाजमत में कुछ ऐसे लगता था कि मैं, दूसरी तरफ मुमताज हसन साहब वगैरह कहते कि नहीं तुम बैंकिंग करो। उसका सब वही बताते थे कि अगर इल्म अदब से ताल्लुक़ रखने वाले इल्म अदब के शोबे में चले जाएं तो वो मारे जाते हैं, उनकी तमाम सलाहियतें जो हैं वो मान पड़ जाती हैं, इसलिए कि वो काम में लग जाते हैं, वो ये समझ रहे होते हैं कि वो तख्लीकी काम कर रहे हैं, तो वो इस इल्तिबास में होते हैं कि वो किसी तख्लीकी काम में मसरूफ़ है। जैसे आप देखेंगे कि अच्छे अच्छे लोग रेडियो पर ज़ाया हो गए, अच्छे अच्छे लोग टेलीविज़न में और मीडिया में ज़ाया हो गए, और वो काम जो उनकी सलाहियतों के मुताबिक था वो नहीं कर सके। दूसरी तरफ गालिब है, और गालिब ने ये बात कही कि जो आदमी का शौक़ हो अगर वही वसीला रिस्क बन जाए तो इससे बड़ी नेमत नहीं। ये एक दूसरी उसकी सूरत में, जी हाँ बिल्कुल मुखालिफ कि भाई अगर हम, अब देखिए किताब से मेरी वापसी थी तो पहले दिन की किताब और आज भी किताब ही मेरा पैशन है, किताब ही मेरी मोहब्बत है और किताब ही मेरा ताल्लुक है, उसी से रिश्ता जुड़ा हुआ है। आप अभी ये बता रहे थे कि करीबन 10,000 के करीब कुतुब जो है आपने मुक्तदा अमी जुबान की लाइब्रेरी को आपने दिया और वो कर दी। नौजवान इफ्तिखार आरिफ के लिए किताब की क्या हैसियत थी और आप क्या जस्तजू करते थे किताब ख़रीदने के लिए, या मामूल क्या था आपका? अभी मेरी बिटिया वो लंदन में रहती हैं, वो आई हुई थी, तो उन्होंने मुझसे पूछा कि अबू, बातें करते हैं जैसे बाप बेटी करते हैं, दोस्ती है उनसे बहुत, तो मैंने कहा बेटे मैं बहुत आज़ूदा हूँ, बहुत इसलिए कि मैंने तो बहुत ही कम पैसे जब मैं मुलाजमत में पाता था उस वक्त से किताबें जमा करनी शुरू की थी। तो पहला मेरा किताब खाना जो ख़राब हुआ जब मैं लंदन गया तो सब किताबें ज़ाया हो गई थी। फिर जब मैं लंदन से वापस आया तो मैंने सारी किताबें जो वहाँ थी वो ब्रिटिश लाइब्रेरी को दे दी। अब मैंने यहाँ से जब मैं ईरान जाने लगा तब मैंने देखा कि भाई ये तो बहुत किताबें हो गई हैं, तो मैंने जमा करके मुक्तदरा में था, और मैं समझता हूँ कि इस वक्त मुक्तदरा की लाइब्रेरी में और लोगों ने भी किताबें अपनी दी हैं, 50,000 हमारे पास किताबें हैं, किसी भी इल्मी इदारे के पास शायद ही इस कदर अच्छा कुतुबखाना होगा जितना हमारा मुक्तदरा का है। लेकिन यानी मैं दिल बैठता, पहले तो किताब जी चाहता था कि कोई ले नहीं किताब, और सीने से लगा के रखते थे और हर तरफ से। अब ये होता है कि किसी बच्चे ने डेरा गाजी खान से फ़ोन किया कि जी हमें सलीम अहमद की वो किताब नहीं मिल रही है, तो चाहे मेरे पास हुई तो वो दे दी वरना कहीं से मुहैया की। ऐसे हमारे बुजुर्ग थे, मुर्शिद ख्वाजा साहब थे, आप उनको ख़त लिखिए लंदन से, हकी साहब थे कहीं से कि ये मुझे ये चीज़ नहीं मिल रही, तो वो आपको करके फ़ोटो स्टेट करा के कहीं करके और आपके घर पे पहुंचा देते थे। अच्छा, मैंने नूर जो बेटे सबसे बड़ी दौलत कमाई वो मैंने पाकिस्तान की जबानों के दरमियान फासला कम किया, और ये मुक्तदरा के प्लेटफॉर्म से तौरे खास। जी जी, उसका सबब ये था कि हम दुनिया की तमाम जबानों के अदब से और उनके अदीबों से वाकिफ़ हैं, मगर बदकिस्मती से हम अपनी जबानों से वैसे वाकिफ़ नहीं हैं। अगर हम पूछें कि अच्छा भाई इस वक्त सिंधी में सबसे अच्छा अफसाना निगार कौन है, पश्तो में सबसे अच्छा शायर कौन है, कौन सबसे अच्छा नक़ाद है जो बलोची जबान में काम कर रहा है,
تو آپ دیکھیں گے کہ خاموشی اختیار کی جائے گی. ہم یعنی سیکنڈ ریٹرز جن کو ہم کہتے ہیں یا جو جنہیں آپ ہیک رائٹنگ کہتے ہیں, ایسے میڈیوکرز کو بھی یورپ کی اور امریکہ کو جانتے ہیں لیکن اپنے بڑوں کو نہیں جانتے. تو میں نے ایک تو یہ کوشش کی کہ ان تمام زبانوں کی تاریخیں اردو میں میں نے لکھوائی اور اس کی گویا اشاعت بھی کی اور اس کو متعارف بھی کرایا کہ گزشتہ سو سوا سو سال میں جتنا کام مثلا پنجاب میں ہوا اتنا کام کہیں نہیں ہوا. اب آپ دیکھیے اقبال کو دیکھیے, اقبال, راشد, فیض, میرا جی, منٹو, غلام عباس, بیدی, قاسمی, فراز, منیر, اختر حسین جعفری, یہ سب کیا ہے؟ انہوں نے اردو کے خزانے میں جتنا اضافہ کیا ہے اور جتنی بڑھت کی ہے کسی اور علاقے میں سو برس میں اتنا کام نہیں ہوا. ایک حقیقت, بہت مسلمہ حقیقت. اچھا آپ اس کو مانیے, ان کا احسان مانیے. اچھا مجھے معاف کیجیے اگر آج میں کوئی یہ کہے کہ سننے میں بھی آتا ہے کہ دیکھیے پڑھنے سے تو پیٹ نہیں بھرتا, یہ ادب سے تو پیٹ نہیں بھرتا, اخلاق سے تو پیٹ نہیں بھرتا, پیٹ تو پھر جس سے بھرتا ہے وہ تو ایک بہت بڑی حقیقت ہے. یہ ہم جو ایک جتنا زر پرستی کی طرف ہم گئے ہیں اس کی کیا قیمت ہم ادا کر رہے ہیں افتخار صاحب, اور کیا کیا ہم نے اس کے لیے تیاگ دیا ہے یا کھو دیا ہے؟ بیسویں صدی میں اور خاص طور پہ بیسویں صدی کے نصف آخر میں یہ بات معاشرے کو سمجھا دی گئی کہ کامیاب وہ ہے جس کے پاس دولت ہے. قدریں کامیابی کی ضمانت نہیں, قدریں کامیابی کی ضمانت نہیں, یقین کامیابی کی ضمانت نہیں ہے, یقین کامیابی کی ضمانت نہیں ہے, ایمان کامیاب. جس کے پاس گاڑی ہے وہ کامیاب ہے, وہ گاڑی کیسے آئی ہے یہ نہ پوچھیے. اگر اس کے پاس بہت بڑا گھر ہے یہ نہ پوچھیے کہ وہ گھر رزق حلال سے آیا ہے کہ, اور کیونکہ اب رزق حلال اور رزق حرام کی باتیں مزہ کا خیز معلوم ہوتی ہیں کیونکہ اس قدر شدت سے وہ سب ہمارے اوپر غلبہ حاصل کر چکی ہیں کہ ہم اگر وہ بات کریں تو کہیں گے کہ یہ کیسی باتیں کرتے ہیں. یہ اقبال سے جب پوچھا گیا کہ بھائی سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, ان کا کہ یقین, یقین مثل خلیل آتش نشینی, یقین اللہ مستی خود گزینی, سنے تہذیب حاضر کے گرفتار, غلامی سے بتر ہے بے یقینی. آزادی نہیں ہوئی, ہم آزاد ہو گئے مگر ہم آزاد نہیں ہوئے, اس لیے کہ ہمارا ذہن محدود, ہمارا ذہن محکوم, ہمارا ذہن مجبور. ہم انگریزی بولتے ہیں, کون سی انگریزی بولتے ہیں؟ جو رولر سبجیکٹ کے درمیان جو انگریزی ہوتی تھی نا, جو حکمران اپنے محکوم سے, جو محکوم سے, جس کے چنانچہ ہم آج بھی کہتے ہیں یور موسٹ اوبیڈینٹلی, جی جی, درخواستیں اور اپلیکیشن جو لکھی جاتی ہے, آئی بیگ ٹو سے آپ لکھا جاتا ہے کہ پریزیڈنٹ از پلیز ٹو ڈسمس یو, اللہ, ٹو ٹرمینیٹ یور سروسز. تو یہ سب ہے. اب کیا ہے دیکھیے, فارسی سے منقطع ہونا ایک زبان سے منقطع ہونا نہیں ہے, ایک تہذیب سے منقطع, تہذیب سے منقطع ہونا. اللہ, آپ پورے سینٹرل ایشیا سے جڑے ہوئے تھے, بالکل ٹھیک. انگریز نے جب فارسی کو ہٹایا تو بیک قلم اس نے تاجکستان اور ازبکستان اور آذربائیجان اور افغانستان اور ایران سب سے آپ کا رشتہ منقطع کر دیا, منقطع کر. اب آپ کہتے ہیں ہمارے یہ جو بچے ہیں یہ کہتے ہیں کہ یہ جو یہ وہ کوریڈور تھے جس کو آج کہتے ہیں پاک چائنا کوریڈور, تو یہ وہ کوریڈور تھا. اب آپ کہتے ہیں کہ یہ تو فارسی جو ہے یہ تو بڑی مشکل زبان ہے, یہ تو کوئی یہ ہے اور ایسے ہے. خاص صاحب ایک آپ پہ بہت بہت کرم ہے, بہت فضل ہے, اللہ رب العزت کی ذات نے آپ کو درد سے ہمکنار رکھا ہے, ہر ایک کے نصیب میں آ جاتا ہے کیا یہ؟ دیکھیے اگر تو ہم تو کسی قابل نہیں ہیں, لیکن جیسے
برصغیر میں جب فرقہ وارانہ فسادات نہیں ہوتے تھے اور اس طرح کی صورت نہیں تھی, ہمارے یہاں کچھ ایسے انسٹیٹیوشنز تھے جس میں درد جو ہے وہ عشق سے پیدا ہوتی. اگر اللہ کی ذات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ذکر میں ہے, وہ خود دعویٰ کرتے ہیں کہ بھئی تمہیں کہیں سکون نہیں ملے گا بجز میرے ذکر کے. اچھا, درود شریف کی کثرت بتائی جاتی تھی, مائیں جو تھیں وہ بچوں کو کئی کئی طرح کے درود شریف سکھا دیتی تھیں اور نوری کا حصہ درود تاج یاد کرا دیتی تھی, ان سے لہن سے یاد آیا تھا مطلو مسجود ہو جی, اور ساری بدرود جارو رودا کفرورا معراج جد الحضر والحسین نور سقرائن, یعنی پورے پورے وہ جو ٹکڑے تھے جی جی سب یاد ہو جاتے تھے, وہ آپ سنتے تھے اس کو یاد ہو جاتے تھے. اچھا, اسی طریقے سے مجالس ہوتی تھی, شیعہ سنی کی کوئی فرق کا کوئی فرق نہیں تھا, اس سے ایک مظلوم سے محبت کا جذبہ اور ظلم کے خلاف آپ سر اٹھا کے چلنا اور خیر کے لیے قربانی کے سے دریغ نہ کرنا, یہ سب آپ کے وجود کا حصہ ہو جاتا تھا. وجود کا حصہ ہو جاتا, ٹھیک ہے. حسین تم نے, میرا ایک شعر ہے, مطلب حسین تم نہیں رہے تمہارا گھر نہیں رہا مگر تمہارے بعد ظالموں کا ڈر نہیں رہا. مطلب یہ کہ اب یہ خوف نہیں آتا. بھائی مولانا سلیمان ندوی نے لکھا کہ ہزار بار مجھے لے گیا ہے مقتل میں, وہ ایک قطرہ خون جو درگے گلو میں ہے. ہر انسان کے جسم میں لہو کی ایک بوند ہوتی ہے جو اس سے مطالبہ کرتی ہے کہ دیکھ ابھی بھی وقت ہے, الہ کلمہ حق کر دی. اور وہی لوگ سرخرو ہوتے ہیں جو اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں. ایمان کا حصہ ہے ہمارے لیے اہل بیت کی محبت, بلا شبہ. یہ جو احترام ہے, یہ جو درد اور عشق کی بات ہو رہی تھی, اگر آج میں آپ سے جاننا چاہوں کہ اس کی آبیاری کرنی ہو, ہم چاہیں کہ ہم اپنے بچوں میں اس کو فروغ دیں, ہم اس کو بات کر سکیں, ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ دیکھیے, ہمارے بزرگوں نے کیا تھا نا, ہمارے یہاں ایک چیز کلچرل اینتھروپالوجی کا ایک حصہ ہے. کلچرل اینتھروپالوجی میں ایک چیز ہوتی ہے, نام کیسے رکھے جائیں. جی جی جی, بالکل ٹھیک ٹھیک بالکل ٹھیک. فاطمہ, حضور کی بیٹی کا نام فاطمہ, حضور کی پھوپھی کا نام فاطمہ, حضرت ابو طالب کی ادھر فاطمہ, فاطمہ امام حسین کی تینوں بیٹیوں کا نام فاطمہ, امام حسن کی بیٹی کا نام فاطمہ, فاطمہ معصوم ہے قم تک فاطمہ, ایسے ہی محمد, 12 اماموں میں 4 محمد, 4 علی, دہرائے ہوئے نام. اب ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم فیشنیبل نام رکھتے ہیں کہ نائلا عربی سے لے لیتے ہیں بغیر جانے ہوئے, سننے میں نہ آیا ہو کہ کوئی بس نیا رکھ لیں کچھ, عجب کی وجہ سے. جی, عجب کی وجہ سے کہ ایک غرابت ہو اس میں. جی جی. اچھا, اس میں ایسے اچھے نام بھی ہوتے ہیں. ہمارا تو طریقہ ہوتا تھا کہ بھائی صحابہ کے ناموں میں سے نام رکھ لیے جائیں اور نسبت وہ رہے, وہ رہے اور سرکار سے نسبت رہے. اچھا, اور ہمارے یہاں تو اتنا احترام تھا کہ ہم براہ راست نام بھی نہیں رکھتے تھے, ہماری بہنوں کے نام ہوتے تھے کنیز فاطمہ, غلام فاطمہ, بالکل ایسے. جی جی, ایسے غلام حسین, غلام مصطفیٰ, جی جی, غلام علی, غلام علی, ایسے علی نہیں ہوتا, نہیں ہوتا ہے نا. جی نہیں ہوتا. اب یہ وہ ہے, چاہے پکارنے میں لیا لیکن نام غلام علی ہی ہوتا تو نہیں ہوتا. جسارت اس کے پیچھے یہی تھا کہ بھائی کیا ہے, با سعودی کی مریم صاحب, خان صاحب, یہ کیسے اب کیا کیا کریں. بڑا بعض وقت اب آپ جیسی شخصیات جو ہیں, ایک عہد اور ایسی ایسی ہستیوں کی آپ کو قربت اور صحبت میسر رہی ہے, آپ کی طرف میں ایک چھوٹی سی بات بس یہ کروں کہ افراد اور کتاب دو ہی چیزیں ہیں جو انسانوں کو بہتر کر سکتی تھی. افراد اور کتاب. مثلاً آپ کو ہزار اختلاف ہوگا مگر اشفاق احمد کی بات سننے سے آپ گریز نہیں کر سکتے. جب الدین علی صاحب کہتے تھے کہ ہزار اختلاف ہو لیکن روک لے گی بات, آپ بالکل صحیح. جب وہ کہہ رہے تھے بہت سی باتیں ایسی کرتے تھے جو جسے کہتے ہیں آپ کہیں گے بھائی یہ کیا کہہ رہے ہیں,
लेकिन शाह साहब कैसे नहीं सुनेंगे उनकी बात? अच्छा, जब सुनेंगे तो फिर आप उस पर खान भी रहे वासिफ अली वासिफ साहब जी। हमारे प्रोफेसर रफीक अख्तर साहब जी, प्रोफेसर रफीक अख्तर जी, आप उनसे इख्तलाफ करें, आप बात करें, लेकिन अफराद रास्ता बदलते हैं, किताब रास्ता बदलती है। रोल मॉडल्स आपके क्या हैं? मैं आपसे सच्ची बात करूंगा, मेरे रोल मॉडल किताब से आए और मैंने उन्हीं रोल मॉडल्स की क़यादत में ज़िंदगी गुजार ली। मेरी उम्र 75 बरस की हो गई माशाल्लाह, और मैंने अपनी मैं अपने आप को बहुत खुशनसीब समझता हूँ कि अल्लाह सुभान तआला ने मुझे मेरे जो मिसालिये थे उनसे वाबस्ता रखा और उनसे वफादार रह दिया। मैं कुछ करीमों के बाबे नेमत से मुंसलिक, अल्लाह हू अकबर, करीमों के बाबे नेमत से मुंसलिक, सुभान अल्लाह, सुभान सुभान अल्लाह। मैं क्या के अब इसमें कोशिश कोई न कुछ इस्तेमाल, मेरा हवाएं महफूज कर रही हैं कलाम मेरा, मैं कुछ करीमों के बाबे नेमत से मुंसलिक हूँ, सो खुद बखुद हो रहा है सब इंतज़ाम मेरा। तो हमारे जो करीम हैं, सादी ने लिखा था, मालिक तू करीमी और रसूल तो करीम, सत शुक्र के हस्ते मैं आने दो करीम, मैं दो करीमों के दरमियान हूँ। मैंने लिखा मैं कुछ करीमों के बाबे नेमत से मुंसलिक हूँ, सो खुद बखुद हो रहा है सब इंतज़ाम मेरा, उन्होंने सारा इंतज़ाम करके रखा हुआ। मैं आपके पास जब हाजिर होने की वो थी तो वो मैं जसारत कर रहा हूँ आपसे, 12वां खिलाड़ी की एक बड़ी फरमाइश वो जो ये आपके सुनने वाले, और ये भी उन्होंने ख़ास तौर पर कहा था कि कुछ इंतखाब आपकी तरफ से इनायत होगा तो हमारे लिए वो बड़ा तवर्रुक भी है और हदिया भी है। मैं ये 12वां खिलाड़ी पढ़ देता हूँ, यानी ये तो पहली नज़्मों में थी, खुशगवार मौसम में अनगिनत तमाशाई अपनी अपनी टीमों को दाद देने आते हैं, अपने अपने प्यारों का हौसला बढ़ाते हैं। मैं अलग थलग सबसे 12वें खिलाड़ी को हूट करता रहता हूँ, 12वां खिलाड़ी भी क्या आजब खिलाड़ी है, खेल होता रहता है, शोर मचता रहता है, दाद पड़ती रहती है, और वो अलग सबसे इंतज़ार करता है एक ऐसे लम्हे का, एक ऐसी सात का जिसमें सानहा हो जाए, जिसमें हादसा हो जाए, फिर वो खेलने निकले तालियों के झुरमुट में एक जुमले खुशकुन, एक नारे तहसीन उसके नाम पर हो जाए, सब खिलाड़ियों के साथ वो भी मुतवर हो जाए। पर ये कमी होता है, फिर भी लोग कहते हैं खेल से खिलाड़ी का उम्र भर का रिश्ता है, उम्र भर का ये रिश्ता छूट भी तो सकता है, आखिरी विसल के साथ डूब जाने वाला दिल टूट भी तो सकता है। तुम भी इफ्तिखार आरिफ 12वें खिलाड़ी हो, इंतज़ार करते हो एक ऐसे लम्हे का, एक ऐसी साथ का जिसमें हादसा हो जाए। तुम ही इफ्तिखार आरिफ, तुम ही डूब जाओगे, तुम ही टूट जाओगे। सुभान सुभान, आपको सलामत रखे, ज़ेवर से महफूज रखे, बस दुआ कीजिए। और अच्छा, आपसे कुछ आपकी इजाज़त के साथ, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए आप क्या कहना चाहेंगे, कोई पैगाम आप उन्हें देना चाहें? कुछ आपने वैसे फरमाया लेकिन ज़रूर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बिलखसूस। देखिए, जब मार्शल मक्लूहन ने ये ऐलान किया था कि मीडियम इज़ द मैसेज, कि ना तो प्रोड्यूसर इम्पॉर्टेंट है ना ऑडियंस इम्पॉर्टेंस है, ये मीडियम इम्पॉर्टेंट है। मैंने लिखा था कि मंजर से हैं ना दीदे बीना के दम से हैं, सब मौजे तिलिस्में तमाशा के दम से हैं, तिलिस्में तमाशा के दम से, सब मौजे तिलिस्में तमाशा के दम से हैं। जितना पावरफुल आपका मीडिया होगा, इससे कतअ नज़र कि कैमरे के उस तरफ, पैनल के उस तरफ कौन है और कुर्सी के इस तरफ कौन बैठा है, ये इतना पावरफुल है कि एक मॉन्स्टर है जो आपको रूल कर रहा है। अब कहाँ इसको
जो शाख नाजुक पे आशियाना बनेगा ना पायदार होगा। तुम्हारी तहजीब अपने हाथों से आप ही खुदकुशी करेगी, जो शाख नाजुक पे आशियाना बनेगा ना पायदार होगा। आप देखिए, सब कह रहे हैं कि मीडिया पर मीडिया, सब कह रहे हैं मीडिया ऐसा, सब मीडिया ऐसा, लेकिन सब मजे में है, सब देख रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान को मैं ज़्यादा तो नहीं जानता। वज़ीर आज़म इमरान खान को तो ये भी नहीं मालूम होगा कि मैं और वो एक इदारे में काम करते थे। वज़ीर आज़म इमरान खान जब लंदन में थे तो अल्ताफ़ गौहर साहब के साहबजादे हुमायूं गौहर साहब ने एक रिसाला निकाला था, उसका नाम था क्रिकेट इंटरनेशनल। ठीक। उसके साथ वो वाबस्ता थे और मैं उनके उर्दू मरकज का एग्जीक्यूटिव इंचार्ज होता था। ठीक। लेकिन मैं उनको देखता था अपने दफ्तर में आते जाते। मुझे वो जाहिर है कि उनको उस तरह से वो तो शायद मुझे नाम से भी नहीं पहचानते होंगे और सूरत से भी आश्ना नहीं होंगे, इसलिए कि वो खुद स्टार थे अपने ज़माने के और बड़े बहुत बड़े स्टार थे और खिलाड़ी थे, बड़े खिलाड़ी थे और हम भी उनके परस्तारों में थे। अब जो उनकी सियासत की सूरत है वो अब देखेंगे, इसलिए कि जो हमारी जो हमें पढ़ाया जाता था जब हम सोशियोलॉजी में मास्टर्स कर रहे थे तो हमारे यहाँ एक बहुत ही मशहूर इशू था, आइडियोलॉजी एंड यूटोपिया, और उसकी जो डाइकॉटमी हैं और जो उसके कॉन्फ्लिक्ट्स हैं ये सब हमें पढ़ाए जाते थे। तो सियासत में ये हमेशा से एक इशू रहा है और इस्लामी तारीख में आइडियोलॉजी को मानने वाले लोग और यूटोपियन का शिकार होने वाले लोग और दोनों को रद्द करने वाले लोग हमने कसरत से देखे। अभी खुशनीयत आदमी हैं, उनके बारे में ये मैं कह सकता हूँ कि मैंने उनके बारे में मारी बदुनवानी की कोई बात उनसे वाबस्ता नहीं सुनी। बाकी उनकी सियासी बसीरत या उनकी माशी बसीरत या लोगों को साथ लेकर चलने का हुनर, जदीद ज़माने से हम आहंग होने और इसका मुकाबला करने और इससे अपने आप को महफूज रखने और फिर आगे बढ़ने की सलाहियत कहाँ तक है ये तो वक्त बताएगा। और इंसानों को से बदगुमानी जायज़ नहीं है, जायज़ नहीं है, इसी तरह से खुशगुमानी, खुशगुमान ही रहना चाहिए, खुशनीयत रहे, खुशनीयत, और कोशिश कर दुआ करें कि परवरदिगार आलम जो भी इस मुल्क की भलाई चाहते हैं, जो लोग भी इस मुल्क की भलाई चाहते हैं वो किसी भी जमात में हो, अल्लाह ताला उनको तौफीक दे कि वो पाकिस्तान के लिए, मिल्लत मुस्लिमा के लिए, इंसानों के लिए बेहतर कर सकें। ये बहुत ज़माना, यानी मैं तो नबी करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम की रहलत के बाद से और खिलाफत राशिदा के बाद से मुसलसल ऐसे अदवार देखता हूँ तारीख में कि जब बिल्कुल एक परागंदगी की और एक परेशानी की सूरत होती है, मगर फिर परवरदिगार आलम कोई ना कोई सूरत ऐसी निकाल देते हैं कि हम सर्वाइव कर जाते हैं और फिर हम उठ के खड़े हो जाते हैं अल्लाह चाहेगा तो। इस बहरान से भी हम ज़रूर सुरखरू होकर निकलें इंशाल्लाह। खुश रहिए सर, सलामत रहिए। जज़ाकुल्लाह।